अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज की न्यूज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट कि गवर्नमेंट कौन बनाने जा रहा है और कौन सी ऐसी पार्टीज़ हैं जो कि अपोजिशन में बैठेंगी। जी हाँ, जैसे कि आपको मैंने कुछ दिन पहले बताया था कि इमरान खान ने इस चीज़ का क्लियर ऐलान किया है कि वो हम मरकज़ में भी और पंजाब में भी अपोजिशन में बैठेंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में 5वें दौर में जाके मुज़ाकरात फ़ाइनल हुए हैं। 5वां दौर उनका जब पूरा हुआ है तब जाके उनके सारे मामलात पूरे हुए और उन्होंने इस चीज़ का डिसीजन लिया है, उन्होंने इस चीज़ का फ़ैसला किया है कि हम गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं मरकज़ में भी और पंजाब में भी। ओवरऑल अगर बात करते जाएं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 26 पॉइंट्स के ऊपर बात की है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, जिनमें काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। अगर गवर्नर्स की बात की जाए पंजाब की, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नामज़द करेगी। बलूचिस्तान में भी पीपल्स पार्टी नामज़द करेगी। बलूचिस्तान में गवर्नमेंट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाने जा रही है। सिंध के अंदर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाने जा रही है। नून लीग सिर्फ पंजाब के अंदर रहेगी और उसके अलावा सेनेट का जो चेयरमैन है वो भी पीपल्स पार्टी का होगा और डिप्टी चेयरमैन जो है वो नून लीग से होगा। कौमी असम्बली का जो स्पीकर है वो नून लीग से होगा। डिप्टी स्पीकर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा। उसके अलावा जो सबसे बड़ी मेन चीज़ है वो है वज़ीर आज़म और सदर पाकिस्तान। जी हाँ, वज़ीर आज़म के जो कैंडिडेट हैं वो हैं जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, और उसके ऊपर बात करें सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान के लिए नामज़द हुए हैं। ये सारी सेटिंग कर ली गई है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी के कुछ ऐसे मुतालबात भी हैं कि किसी जगह पे आईजीज़ भी वो अपनी जगह का लगवाएंगे। उसके अलावा बात करें तो डीपीओज़ भी वो अपनी जगह का लगवाएंगे। इस हद तक यहाँ पे बातें की गई हैं, जो सारी चीज़ें डिसाइड की गई हैं। उसके बाद बात करें दिस इज़ कॉल्ड पीडीएम 2.0, और उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो सबसे बड़ा जो मुतालबा था वो ये था कि कराची के लिए दिया जाने वाला फेडरल से मरकज़ से जितना भी फ़ंड होगा वो आप एमक्यूएम को नहीं बल्कि आप पीपल्स पार्टी को देंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा पॉइंट था जिसके ऊपर पाकिस्तान पीपल पार्टी ने अपनी बातें काफ़ी सारी मनवाई हैं। उसके अलावा गवर्नमेंट के अंदर जितने भी वज़ीर मुशीर ये वगैरह जितने होंगे उसमें पीपल्स पार्टी नहीं शामिल होगी। उसमें पीपल्स पार्टी बैकडोर पे रहेगी और वो अपना काम करती रहेगी जहाँ जहाँ जो ओहदे उन्हें मिलेंगे, जहाँ जहाँ जो गवर्नमेंट्स उनके पास होंगी। दूसरी तरफ अगर हम बात करते जाएं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, जी हाँ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के अंदर गवर्नमेंट बनाने जा रही है, जिसके लिए उनके नामज़द जो उम्मीदवार हैं वो हैं मरीम नवाज़ साहिबा। मरीम नवाज़ साहिबा को वज़ीर आला पंजाब बनाया जा रहा है। तो अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आने वाली गवर्नमेंट के ऊपर क्या क्या चैलेंजेस होंगे, क्या क्या मसले मसाइल होंगे, जिसकी वजह से आने वाली गवर्नमेंट्स के लिए मुश्किल डिसीजन लेने पड़ेंगे। अब मैं बात करता चलूँ कि जब इमरान खान गवर्नमेंट में बैठे थे 3 साल 9 महीने उनकी गवर्नमेंट थी, उसके अंदर 1.5 से 2 साल वो कोविड में चला गया। अब हर बंदा उस दौर में ये बात करता था कि जितनी महंगाई आज तक हुई है आज से पहले कभी ना थी। पाकिस्तान के जितने भी प्रोडक्शंस प्लांट्स थे, मैं ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं करूँगा, ओवरऑल द वर्ल्ड बात करूँगा। दुनिया में इटली हो, फ्रांस हो, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जिस दुनिया के मुल्क की बात करें सब के सब प्रोडक्शंस प्लांट बंद हो चुके हुए थे, जिसकी वजह से अगर मैं बात करूँ दालों की, अगर मैं बात करूँ घी की, अगर मैं बात करूँ खुर्दनी तेल की, अगर मैं बात करूँ किसी भी चीज़ की, हर चीज़ की किल्लत पड़ गई थी। हर चीज़ की शॉर्टेज की वजह से प्राइसेस बढ़ गई थी, जिसकी वजह से एलसीज भी बंद थी, जिसकी वजह से इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स भी बंद थी। तो महंगाई की शरह 13% तक गई थी इन द टेन्योर ऑफ इमरान खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टेन्योर के अंदर महंगाई की शरह 13% थी। अब मैं बात करता चलूँ तहरीक इंसाफ ने कितना लोन रिटर्न किया था। कोविड आने से पहले 22 महीने की गवर्नमेंट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने 5.7% पर जीडीपी लेके गए, 3 पॉइंट से उठाई और 5.7% तक लेके गए। दूसरी तरफ बात करूँ तो कर्ज़े की अदायगी, जी हाँ, उन्होंने 9,000 अरब रुपया पहले 22 महीनों में कर्ज़ा अदा किया था।
اس کے بعد بات کریں ہم 16 مہینے کی جو گورنمنٹ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے چلائی، جس کے اندر ساری گورنمنٹ الائنس تھیں، ایم کیو ایم بات کریں، پیپلز پارٹی کی بات کریں، نون لیگ کی بات کریں، تو انہوں نے اپنے ٹینیور کے اندر 14,000 ارب روپے کا قرضہ بورو کیا، 14,000 روپیہ لیا انہوں نے، بیرونی قرضے حاصل کیے، اندرونی بیرونی ملا کر 14,000 ارب روپیہ قرضے انہوں نے لیے۔ اور اس کے بعد جو نئی گورنمنٹ آئی، کیئر ٹیکنگ گورنمنٹ، وہ آئی جناب 1 جولائی 2023 سے لے کے انٹل انلیس جنوری 2024 تک، اب تک یہ گورنمنٹ بھی ماشاءاللہ 4 خرب روپے کا قرضہ لے چکی ہے، یعنی 400 ارب روپے کا قرضہ اندرونی بینکوں سے لے چکے ہوئے ہیں۔ اب ہم بات کرتے چلیں کہ پاکستان کا ٹوٹل قرضہ کتنا ہے اور پاکستان کے اوپر کتنے قرضے واجب الادا ہیں، کتنے پیسے پاکستان نے دینے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے روپیز کے اندر۔ پاکستان کے اوپر ٹوٹل قرضہ ہے 65,189، 65,189 بلین روپیز، 89,000 بلین روپیز، 65,189 ارب روپیہ، یہ پاکستان کا ٹوٹل قرضہ ہے۔ اب اس کے اندر بات کریں اندرونی قرضے کتنے ہیں۔ اندرونی قرضے ہیں جناب 42,000 سم تھنگ، اور بیرونی قرضے 22,000 کچھ ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے چلیں جی پاکستان نے آنے والے دنوں میں کون سے ایسے معاملات ہیں جو کہ ریٹرن بیک کرنے ہیں، کون سے ایسے قرضے ہیں جو فوری طور پر پاکستان کو ریٹرن کرنے ہوں گے۔ ان کے اوپر بات کریں تو پاکستان نے فوراً 30 جون 2024 تک 10 ارب ڈالر واپس کرنا ہے قرضوں کی ادائیگی میں۔ پاکستان کو ان قرضوں کی مد میں سود بھی بہت زیادہ ادا کرنا پڑ رہا ہے، اگر میں بات کروں سود بھی بہت زیادہ ادا کرنا پڑ رہا ہے۔ دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں کہ پاکستان کے اوپر ڈالرز میں کتنا قرضہ ہے، جی ہاں پاکستان کے اوپر 131 ارب ڈالر کا قرضہ ہے جو پاکستان نے پے کرنا ہے۔ 30 جون 2024 تک اگر پاکستان 10 ارب ڈالر دیتا ہے تو پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا۔ دنیا کے بڑے بڑے اکانومسٹ یہ کہتے تھے کہ گورنمنٹ آف پاکستان تحریک انصاف کے ٹینیور کے اندر پاکستان نے بڑی بڑی بلندیوں کو چھوا۔ انہوں نے ڈیم کا آغاز کیا، ڈیم کے لیے فنڈز جاری کیے، فیز 1 بھی کمپلیٹ ہوا، فیز 2 بھی کمپلیٹ ہوا، اب وہ فیز 3 کے مرحلے میں ہے۔ ہو سکتا ہے آنے والی فیڈرل گورنمنٹ اس کے لیے فنڈز جاری کر دے تو ٹھیک ہے، نہ کرے تو شاید وہ کام ادھر ہی رک جائے گا۔ دوسری طرف اگر ہم بات کرتے چلیں کہ 10 ارب ڈالر کہاں سے آئے گا اور پاکستان دے گا، ہو سکتا ہے پاکستان 10 میں سے 5 ارب ڈالر پے کر دے اور 5 ارب ڈالر رول اوور کر دیے جائیں، جی اگلے مہینے دے دیں گے، یا ایک قسط بنا دی جائے کہ اس مہینے میں ہم دے دیں گے 2-4 مہینوں کا ٹائم لے کر۔ تو پھر بھی پاکستان کے زر مبادلہ جو ہیں وہ بہت ہی کم رہ چکے ہوئے ہیں۔ جب پاکستان تحریک انصاف نے گورنمنٹ چھوڑی تب پاکستان کے پاس 25 ارب ڈالر کے زر مبادلہ پڑے ہوئے تھے، جو کہ اب 8 ارب ڈالر رہ چکے ہوئے ہیں۔ اگر اس کے اندر سے بھی ہم 5 ارب ڈالر دے دیتے ہیں تو 3 ارب ڈالر سے ملک نہیں چلے گا۔ ٹیکس تو ہم کلیکٹ کرتے رہیں گے پر ہمارا ملک اس طرح سے نہیں چلے گا۔ دوبارہ وہی حالات آ جائیں گے کہ ہمیں ایل سیز بند کرنی پڑ جائیں گی، امپورٹ ایکسپورٹس بند کرنی پڑ جائیں گی۔ جو بھی گورنمنٹ آنے والے دنوں میں اوتھ لے رہی ہے، یا جو بھی گورنمنٹ مرکز میں گورنمنٹ بنانے جا رہی ہے، جو بھی پارٹیز، ان کو آنے والے دنوں میں اکانومی اور معاشی حالات پر بہت بڑی جنگ لڑنی ہوگی اور بہت بڑے لیول پہ کام کرنا ہوگا۔ اگر میں بات کرتا چلوں پاکستان تحریک انصاف کی، تو پاکستان تحریک انصاف ایک آزاد مینڈیٹ لے چکی ہے، بٹ وہ گورنمنٹ نہیں بنا پا رہی، وہ گورنمنٹ فارمیشن نہیں کر پا رہی۔ جو اوورسیز پاکستانیوں کی میں بات کروں، ان کا ٹرسٹ لیول اتنا ہائی ہے عمران خان کے اوپر، جس کی آتے ہی اگر عمران خان وزیر اعظم بن کر آتے ہیں تو شاید ٹرسٹ لیول کی وجہ سے کافی سارے اوورسیز پاکستانی پاکستان میں ڈالرز کی بھرمار کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان معاشی بحران سے نکل سکتا ہے۔ دوسری طرف میں بات کرتا چلوں کہ اس پی ڈی ایم گورنمنٹ پر عوام کا کتنا اعتماد ہے، اس کے لحاظ سے اگر میں بات کرتا چلوں جتنے الیکشنز دھاندلی صدا قرار دیے گئے ہیں، اس لحاظ سے پاکستان کی عوام ٹوٹلی عدم اعتماد رکھتی ہے اس پی ڈی ایم 2.0 کے اوپر، اس گورنمنٹ کے اوپر۔
یہ دیکھنا ہوگا کہ آنے والی گورنمنٹ کا ٹینیور کتنا عرصہ ہے، آیا کہ یہ گورنمنٹ کتنا عرصہ چل پائے گی یا نہیں چل پائے گی۔ ان دونوں پارٹیز کے بیچ میں جو صلح صفائی رکھتے تھے جناب مولانا فضل الرحمان صاحب، وہ بھی اس دفعہ خفا ہیں، وہ بھی اس دفعہ باہر ہیں، وہ بھی اس دفعہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ تو آپ یہ چیز ضرور دیکھیے گا کہ اس گورنمنٹ کے لیے آنے والے ڈیسیجنز لینا بہت مشکل ہوں گے۔ اب میں نے تھوڑی دیر پہلے بات کی مہنگائی کے اوپر، تو مہنگائی عمران خان کے ٹینیور میں 13% تھی، جب 16 مہینوں میں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تب مہنگائی 40% کو چھونے لگی، تب خوردنی تیل 600 روپے کلو پہ چلا گیا، تب پروڈکشنز پلانٹس بھی آن تھے، سب کچھ آن تھا، تو ان حالات پر قابو کیوں نہیں پایا گیا؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے۔ اب آنے والے دنوں میں بھی جب حالات بہت ٹائٹ ہوں گے، زر مبادلہ کے ذخائر نہیں ہوں گے، تو پاکستان کی جو بھی گورنمنٹ ہوگی اس کو مزید مہنگائی کرنی پڑے گی، اس کو مزید ٹیکس امپلسیشن کرنی پڑے گی، مزید ٹیکس لاگو کرنے پڑیں گے۔ اس سے دیکھیں گے کہ کیا ہو سکتا ہے، کیا کیا مشکلات کھڑی ہوں گی، آنے والی گورنمنٹ اس کو کس طرح سے ٹیکل کرتی ہے۔ اس کے بارے میں ہم گائے بگائے آپ لوگوں کو انفارم کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے ابھی کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔